اور الیکشن کمیشن نے بلوچستان میں اعلیٰ سطح پر تبادلوں کی منظوری دے دی ہے۔ بلوچستان کے 3 سیکرٹریز، 6 کمیشنرز اور 33 ڈیپٹی کمیشنرز کے تبادلوں کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ بلوچستان کے متعدد ایس ڈی پی اوز کے تبادلوں کی بھی منظوری کا حکم دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ کہا گیا۔ آپ کو عام خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے بلوچستان میں اعلیٰ سطح پر تبادلوں کی منظوری دے دی ہے۔ بلوچستان کے 3 سیکرٹریز، 6 کمیشنرز اور 33 ڈیپٹی کمیشنرز کے تبادلوں کی منظوری جاری کر دی گئی ہے۔ بلوچستان کے متعدد ایس ڈی پی اوز کے تبادلوں کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے بلوچستان میں اعلیٰ سطح پر تبادلوں کی منظوری دے دی گئی ہے۔ بلوچستان کے 3 سیکرٹریز، 6 کمیشنرز اور 33 ڈیپٹی کمیشنرز کے تبادلوں کی منظوری دے دی گئی ہے۔ شاکر عباسی، نمائندہ کیپٹل ٹی وی اسلام آباد، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاکر عباسی، اپڈیٹ کیجیے گا، بلوچستان میں بڑے پیمانے پر تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ جی بالکل، الیکشن کمیشن نے بیوروکریسی میں جو اخاڑا پرچار کا عمل ہے وہ جاری رکھا ہے۔ الیکشن کمیشن نے بلوچستان میں اعلیٰ سطح پر تبادلوں کی منظوری دے دی ہے۔ الیکشن کمیشن بلوچستان کے مختلف شعبوں کے 3 سیکرٹریز، 6 کمیشنرز اور 33 ڈپٹی کمیشنرز کے تبادلے کی منظوری دے دی ہے۔ اسی طرح الیکشن کمیشن نے بلوچستان کی متعدد بہت شکریہ شاکر عباسی، نمائندہ کیپٹل ٹی وی اسلام آباد ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔